अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम नया दौर में खुश आमदीद। मैं हूँ आपके साथ बिस्मा खान और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट इसार राना साहब और सीनियर एनालिस्ट ताहिर मलिक साहब। तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कि आज एक इंतहाई अहम केस की समाअत हुई है सुप्रीम कोर्ट में। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज़ की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच ने इस केस की समाअत की। एक बेंच से अलग हो गए जज, उसके बाद 5 जजेस साहिबान रह गए, उनकी ज़ेर निगरानी जो आज एक अहम केस डिस्कस हुआ है। उसमें क्या क्या रिमार्क सामने आए हैं, क्या उसके हालात व वाक़यात थे, क्या हल पेश किया जाएगा, उस पर डिस्कशन होगी। साथ ही साथ बात करेंगे कि राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि अब हम जो है वो मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, आप कहें तो हम खुद ही आ जाते हैं। इस हद तक जो है नून लीग एग्री हो चुकी है, तो क्या इसके मुहर्रिकात हैं, इस पर बात होगी। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि शमशाद अख्तर जो हैं वो कह रही हैं कि किसी को यकीन नहीं था कि मैं मईशत जो है वो संभालूंगी, तो क्या मईशत वाकई संभल गई है, इस पर बात करेंगे। स्टार्ट करते हैं। ताहिर मलिक साहब, आपकी जानिब आऊँगी। क्या लगता है सर आपको कि आज जो है एक इंतहाई अहम केस की समाअत हुई, एक हेयरिंग थी पाकिस्तान की तारीख में, अगर इसको देखें ऑल ओवर द टाइम, तो पहली बार ऐसा हुआ है कि जजेस साहिबान की तरफ से ये माना गया है कि जजेस पर भी दबाव होता है, एजेंसीज का दबाव होता है, इदारों का दबाव होता है। तो इतनी बड़ी बात जो है आज उन लोगों ने खुद से जो है वो एग्री की है। पहले तो बात है कि पाकिस्तान के बारे में ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि तारीख़ बड़ी अहम है पाकिस्तान में। पाकिस्तान के हर वज़ीर आज़म सदर का जो दौरा होता है वो तारीख़ी होता है, हमारी हर समात तारीख़ी होती है और हमारे जो हुकूमती इक़दाम होते हैं वो भी तारीख़ी होते हैं। हर एक ने किसानों के लिए तारीख़ी जो पैकेजेस दिए हैं, हर एक ने मज़दूरों के लिए। तो पहले तो तारीख़ का जितना पाकिस्तान में ओवर यूज़ है उसके लिए मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि मैं ख़ुद भी सोचता हूँ कि हर रोज़ होता है कि यार ये जो मुकदमा हुआ ना, इससे पहले आज तारीख़ नहीं बन गई है, विच इज़ ए फैक्ट। मैं समझता हूँ 2024 में इस दुनिया में अगर दुनिया की 5वीं बड़ी पॉपुलेशन की सुप्रीम कोर्ट में आज ये चीज़ सुप्रीम कोर्ट ने कही है, ये मैं नहीं कह रहा, सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पे बहस नहीं की कि मुदाखलत है कि नहीं है। आज सब जजेस ने डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये माना है, कहा है, अपने नाम लिए हैं। मतलब चले सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से शुरू करते हैं। चीफ जस्टिस साहब खुद फरमा रहे हैं कि मैंने दबाव मेरे पे रहा है और मैंने दबाव बर्दाश्त किया है। और उन्होंने ISI के साबिक जनरल साहब का नाम भी ले दिया कि वो जो मशहूर ज़माना केस है अपना फैज़ाबाद का, हु वाज बिहाइंड इट। तो पहले जो चीज़ें हम वो पंजाबी में कहते हैं थड़ों पे चलती थी बातें कि जी इस मुल्क में अदालतों का निज़ाम है, उसमें डिले है या अदालतों में ये है। तो आज आपकी सुप्रीम कोर्ट, और वही जो बात में मेरा 100 दफ़ा कह चुका हूँ, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर फिर ऊपर अलामी है। तो आज आपकी सुप्रीम कोर्ट ने मोटी मोटी जो 2-3 बातें हैं, एक चीज़ क्लियर कट हो गई है कि आपकी अदालतों ने नया एक डायमेंशन ले गए। जी इंटरनल पे भी दबाव है और एक्सटर्नल भी दबाव है। इंटरनल से मुराद है कि अंदर भी हमारे पास फ़ोन आते हैं। यहाँ तक बात हुई है ये जो JITs बनी हैं, अगर इसमें इदारे आते हैं, एजेंसीज़ को लगाया जाता है, जब वो इन्वेस्टिगेशन करके आते हैं जी कि ये हमारी फाइंडिंग है, आप ये फ़ैसला दें, तो ये भी एक मुदाखलत है। सोशल मीडिया भी एक मुदाखलत है, मैस मीडिया भी एक मुदाखलत है। तो ये एक पाकिस्तानी अवाम के लिए एक इंतहाई उदास दिन है कि यार ये हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है वो खुद मान रही है कि उसमें मुदाखलत है। अब 2 चीज़ें हैं जो आज मैं समझता हूँ जिसको आगे में बहस लेके जानी पड़ेगी। जो मैंने जो अंदाज़ा लगाया, सुप्रीम कोर्ट के जो हमारे इस वक्त चीफ जस्टिस हैं, उनका कहना है कि आप अगर जज हैं तो आपने दबाव लेना है। ये काम ऐसा है जिस तरह अगर हम यहाँ पे बैठे हैं, हमें पता होता है हम हर एक की हक में बात नहीं करते, मुखालफत में भी बात करते हैं। तो उन्होंने अपनी मिसाल दी है कि जनाब मैंने यहाँ प्रेशर लिया है। मतलब उनका ये था कि अगर आप दबाव नहीं ले सकते, ये इंटरनल या एक्सटर्नल, तो फिर आपको जज रहने का हक नहीं है। जस्टिस अतरुल्लाह ने बड़ा एक इसके रिवर्स थोड़ा सा आमने सामने आया चीफ जस्टिस के। उनका पॉइंट ऑफ व्यू था, मैं अपनी बात को ख़त्म करने लगा, उनका पॉइंट ऑफ व्यू था कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट को एक इदारती एक पूरा एक इंस्टीट्यूशनल स्टैंड लेना होगा। तो अभी तक की जो सिचुएशन है, चीफ जस्टिस मुझे लग रहे हैं कि वो ये कहना चाह रहे हैं कि आप जज हैं, आप हाई कोर्ट के जज हैं, आप सुप्रीम कोर्ट, अगर किसी ने आप में मुदाखलत की है आप उसको तौहीन अदालत पे पकड़ें, उसका नाम लें, स्टैंड लें। और जो कुछ जजेस का कहना है कि जिन्हें जनाब आपको सब जजेस को अदलिया को मिल के एक लाहेमल बनाना पड़ेगा, एक सिस्टम बनाना पड़ेगा। बहरहाल कंक्लूजन ये है कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया है कि मुदाखलत है। बिल्कुल। इसार साहब, आज जो हुआ है सुप्रीम कोर्ट में उसको आप कैसे देखते हैं? क्योंकि आज इंतहाई सख्त रिमार्क्स भी सामने आए तमाम जजेस साहिबान की जानिब से। ये भी कहा गया कि जो है अगर इस तरह की मुदाखलत आपने बर्दाश्त करनी है तो आप जो है वो अपने बेंच से अलग हो जाएं या उठ के बाहर चले जाएं कमरा अदालत से। इस तरह की बातें सामने हैं। कुछ तजावीज़ भी अदालत की जानिब से दी गई, पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से कुछ तजावीज़ जो हैं वो सामने आई हैं, साथ ही साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से तजावीज़ सामने आई हैं। कैसे देखते हैं आप इस केस को? क्या लग रहा है आपको फर्दर चल के आगे क्या होगा? देखें, जो आज की समाअत थी ना, उसमें 2 चीज़ें बिल्कुल क्लियर हैं
کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کسی اور طرح سوچ رہے ہیں اور باقی کچھ ججز کسی اور طرح سوچ رہے ہیں. اور آج عطر من اللہ صاحب کی گفتگو اور قاضی صاحب کی گفتگو میں ایک کنٹرڈکشن بھی نظر آ رہا تھا. سب سے پہلے تو قاضی صاحب نے جب وزیر اعظم سے ملاقات کی اس حوالے سے تو ایک بات کلیئر ہو گئی کہ وہ چیف ایگزیکٹو ہیں وزیر اعظم ملک کے اور ان کے نیچے یہ ادارے کام کرتے ہیں. تو آپ ایک ایسے شخص سے مل رہے ہیں جس کے اداروں کے اوپر الزام ہے یہ ساری چیزوں کا, تو آپ نے تو پہلے ہی ایک اپنا فیصلہ دے دیا کہ آپ ان کے ساتھ جا کے بیٹھ گئے, چاہے وہ آئے آپ کے پاس ملنے. پھر آج انہوں نے کہا کہ جی میرے جب سے میں آیا ہوں تب سے تو کوئی مداخلت اور عدلیہ میں کوئی ایسی وہ نہیں ہوئی. تو میں ایک عام سا طالب علم صحافی ہوں, تو میں نے کہا ایسے ہی ذرا میرے دماغ میں آئی کہ عمران خان کو جو سزائیں دی گئیں ان کا موقف سنے بغیر تو کیا وہ قانون کی خلاف ورزی نہیں تھی؟ اچھا, جس طرح صنم جاوید ہیں ہماری, ان کو 7 دن کی مزید ان کا ریمانڈ ہوا ہے اور وہ پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں پہلی خاتون ہے جن کا مسلسل 36 دن سے ریمانڈ چل رہا ہے. تو چیف جسٹس صاحب کو نظر نہیں آ رہا انتخابات میں جس طرح ایک پارٹی کو سائیڈ لائن کیا باقاعدہ عدالتوں کے ذریعے کیا گیا, تو انہیں نہیں نظر آ رہا؟ جب ان کے نیچے ججوں نے یہ کہا کہ جی ہم ضمانت دیتے ہیں بندہ باہر نہیں آتا تو آپ پریس کانفرنس کرا لیں, تو انہیں نظر نہیں آیا. تو میں حیران ہوں کہ ہمارے قاضی صاحب کو مداخلت اور کس چیز کا نام ہے جو ان کو ثبوت دیے جائیں کہ یہ مداخلت ہے. تو پھر آج جسٹس منصور علی شاہ صاحب جیسے سینئر موسٹ جج, ان کے ریمارکس جو تھے کہ ہم تو اب ڈرتے ہیں کہ ٹیلی فون پہ بات کریں تو کہیں ریکارڈنگ نہ ہو رہی ہو, ہمیں تو یہ بھی ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں ہماری ویڈیو ریکارڈنگ نہ ہو رہی ہو, ہم کس ملک میں رہ گئے. اگر منصور علی شاہ صاحب جیسے سینئر موسٹ جج یہ بات کر رہے ہیں اور اس کے باوجود اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو کچھ نظر نہیں آ رہا, تو میں اس پہ اب میں کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ وہ بڑے ہیں بھائی, میں ان کے آگے کیسے وہ کچھ کہہ سکتا ہوں. پورے پاکستان جب چیخ رہا تھا عدالتی نظام پہ اور سارے پہ, تو قاضی صاحب اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے آنے کے بعد نظام ٹھیک ہو گیا, عدالتیں فیصلے صحیح دے رہی ہیں, انصاف کی گنگا بہنا شروع ہو گئی ہے, تو ٹھیک ہے گنگا جمنا بہتی رہے, میں کیا کہہ سکتا ہوں. لیکن مجھے کچھ سوال چونکہ اس طرح کے ہو رہے تھے تو میں نے کہا ذرا میں کر لوں. پھر آج جب ملک صاحب عطر من اللہ صاحب نے اٹارنی جنرل صاحب سے یہ پوچھا کہ جب 6 ججوں نے خط لکھا تھا تو آپ کا اسٹانس یہ تھا کہ ان ججوں نے مس کنڈکٹ کیا ہے. اب تو تینوں ہائی کورٹس نے بھی وہی بات کہہ دی, تو اس کا مطلب پوری عدلیہ جو ہے مس کنڈکٹ کر رہی ہے. ٹھیک ہے, تو سوال تو ہے کہ آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ 6 لوگوں نے خط جو لکھا وہ مس کنڈکٹ تھا, آپ انہی کے چیف ایگزیکٹو سے جا کے اگر ملاقات کر لیتے ہیں تو ذرا کچھ معاملہ تھوڑا سا وہ ہو جاتا ہے. فشی تو نہیں کہوں گا بھائی, میرے کیا ضرورت ہے میں فشی کہوں, لیکن وہ یہ بس ایسے ہی دماغ میں آ جاتا ہے. اب آپ کو پتہ ہے لوگ کہتے ہیں دل تو پاگل ہے, ہم کہہ رہے ہیں دماغ پاگل ہے, میں ایسے طرح کے سوال آ جاتے ہیں, پتہ نہیں اب اس کا کوئی جواب دے گا یا نہیں دے گا. ملک صاحب, جیسے کہ آج ہم نے دیکھا کہ جس طرح کے ریمارکس سامنے آئے, اس سے 2 چیزیں تو کلیئر ہو گئی ہیں. ایک کہ پاکستان کی عدلیہ جو کہتی ہے کہ ہم خود مختار ہیں, آزاد ہیں, کوئی مداخلت نہیں ہو, ایک تو وہ بات ریجیکٹ ہوگی. دوسری جانب عوام بھی کہیں نہ کہیں سوچتے ہیں کہ اگر عدلیہ خود جو ہے آزاد نہیں ہے, عدلیہ کی آزادی پر اور خود مختاری پر عوام کی طرف سے بھی سوال ہوگا. اب تو میرے لیے ججز کو شاید اب پتہ چلے, عوام کو تو سب پتہ ہی ہے. عوام کو تو پتہ ہے کہ جو آئی پی پیز آپ کے ساتھ کر رہے ہیں کچھ 35 سال سے, اگر آپ بنیادی رائٹس پہ ہیں جو پنجاب پولیس زندہ باد ہے, کوئی مہینہ بتا دیں کسی کو اپنا تفتیش کے دوران نہ مارا ہو, رشوت آپ بتا دیں. میں بیسک رائٹس کی بات کر رہا ہوں, آپ کا آئین گارنٹی کرتا ہے کہ آپ کے بیسک رائٹس ہیں. آپ کے آئین میں لکھا ہوا ہے, رانا کریکٹ کر سکتا ہے مجھے, کہ جو بچہ یہاں پہ یہ جس کا نام پاکستان ہے, یہ آپ کے آئین میں لکھا ہے, یہ میں کو پلے سے نہیں ڈالا, کہ جو اس کی ماں ہے وہ پنجابی ہے, وہ سندھی ہے, وہ جس مرضی فرقے سے ہے, اس کا جو بچہ پیدا ہوگا اس کی تعلیم کس نے دینی, آپ بتائیں مجھے. یہ میرے آئین میں کیا لکھا ہوا ہے؟ ریاست کی ذمہ داری. میری ریاست نے مجھے صحت بھی دینی ہے,
تو مطلب مجھے تو پتہ ہے، سٹیزن کو تو پتہ ہے کہ عدالتیں تو اس طرح جو آئین، جو سپریم کورٹ کا کام ہے کہ عدالت یہاں سے پتہ مزے تو تب تھا نا کہ ہمارے یہاں 75 سال میں 10 دفعہ سپریم کورٹ آئی ہو کہ جناب یہ کدھر ہے. 73 کے کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے کہ یہ یہاں پہ تو اس طرح مشروم گروتھ ہوئی ہے پرائیویٹ اسکولوں کی. بلکہ آج میں سن رہا تھا، کل فیملی میں بیٹھے بات ہو رہی تھی، میں تو میری تو اب ایج نہیں رہی، میرے بچے بھی اسکول سے نکل گئے، تو آئی واز شاکڈ. 35,000 فیس، 28,000 فیس، اس سے زیادہ طاہر ملک صاحب، اس سے بھی زیادہ فیس میرے لیے. کیونکہ میں تو اپنا تھینک ٹو، میں جس 70s میں پڑھا ہوں تو میری تو آپ تو پریشان ہو جائیں گے اگر میں آپ کو اپنی فیس بتا دوں. پورے سال کی فیس 1 روپیہ تھی. اچھا، میں تو لگتا ہوں کسی اور پلانٹ کے زمانے کا. بتائیں نا ذوالفقار علی بھٹو کو کریڈٹ جاتا ہے. پھر میں گورنمنٹ کالج سے، میں یہاں پاکستان کے ٹاپ انسٹیٹیوشن سے پڑھا ہوں، مطلب یہ میری بڑی خوش نصیبی ہے. اور مجھے یاد اب ایگزیکٹلی ہو سکتا ہے میں تھوڑا سا غلط ملت ہو جائے، میں نے جب BA کیا پنجاب گورنمنٹ کالج سے تو میرے لیے 100 روپے کے قریب سال کی فیس تھی. پھر میں نے پنجاب یونیورسٹی سے MA کیا، پورے سال کی جو فیس تھی نا 700 روپے تھی. اور اس میں پبلک ٹرانسپورٹ بھی شامل ہے، یعنی کہ پنجاب یونیورسٹی کی بس پہ میں 24 گھنٹے بیٹھ سکتا تھا. رانا صاحب اس میں میری یونیورسٹی کی اپنی جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کی لائبریری، اور مین لائبریری سے میں ہر وقت 5 کتابیں بھی لے سکتا تھا. کتنے میں نے آپ کو پیسے بتا، بڑی بات ہے. تو میں تو پتہ نہیں کسی اور ملک کا شہری، مجھے تو لگتا ہے کہ یہ ہو رہا ہے. مگر ہماری سپریم کورٹ کو نے کبھی، جو میں بات کرنا چاہ رہا تھا کہ عوام کو سب پتہ ہے، عوام کو پتہ ہے کہ اس ملک میں ہمارے ساتھ وہ نہیں ہوا جو میرے آئین نے دیا. تو میں جو بار بار کہہ رہا ہوں، مجھے لگا ہے، مجھے ایک چیز اس میں پازیٹیو نظر آئی ہے. وہ مجھے یہ نظر آئی ہے کہ اگر وہ چیزیں جو تھڑوں پہ ڈسکس ہوتی تھی، وہ چیزیں جو ہم لوگ آپس میں بیٹھ کے باتیں کرتے تھے، ہمارے جو فیملی ممبرس تھے، وہ یار تو صحافی اندر دی گل دسو، اے فیصلہ کی ہوگا، تو ہم کہتے تھے فیصلہ وہی ہوگا جو طاقتور چاہتے ہیں. اب وہ چیزیں ڈسکس ہونا شروع ہو گئی. تو آئی تھنک پاکستان پولیٹیکلی آگے جا رہا ہے، اور پاکستان کو الٹیمیٹلی اپنے اداروں کو ادارہ بننا پڑے گا، اور یہ اسی طرف جا رہا ہے. اسار صاحب، جیسے کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے بات کرتے ہوئے آج کہا کہ لوگ عدلیہ کے زیادہ سے زیادہ اپنے نقطۂ نظر کے پرچار پر جو ہے دلچسپی رکھتے ہیں، تو جو بھی قسم کی مداخلت ہو، مداخلت اندر سے ہو چاہے باہر سے ہو، مداخلت ہے اور اسے ہم قبول نہیں کریں گے. تو ان کی اس طرح کے ریمارکس سے تو کہیں نہ کہیں لگتا ہے کہ ان کی ڈائریکشن اسی طرف ہے کہ وہ بھی ایگری کرتے ہیں کہ مداخلت نہیں ہونی چاہیے. نہیں، بالکل وہ کسٹوڈین ہے اور ہمیشہ وہ ڈیموکریسی کے ساتھ کھڑے ہوئے اور ہمیشہ انہوں نے ڈکٹیٹرشپ کا راستہ روکا ہے. میں انہیں سلوٹ پیش کرتا ہوں. اب یہ جو مداخلت کی بات ہے نا ملک صاحب، آپ بھی سنیں کہ جو FBR کے وہ کتنے افسر ابھی وزیر اعظم صاحب نے وہ کیے، معطل کیے تھے کیونکہ وہ ریکوری اور اس معاملات میں رکاوٹ تھے. میری اطلاعات یہ کہ آج FBR میں مکمل ہڑتال ہے کہ جی آپ نے وہ افسر، کرپٹ افسر کیوں معطل کیے. یہ ملک ہے پاکستان. اندازہ کریں کہ ہم کن لوگوں کے پیچھے سارے کھڑے ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اب عدالتی مداخلت کی ذرا دلچسپ سنیں کہ پاکستان میں $2.5 ٹریلین کی جو ہے نا رقم صرف عدالتی مداخلت کی وجہ سے رکی پڑی ہے. اس میں 724 ارب روپے وہ ہیں جو عدالتوں نے سٹے دیے ہوئے، سٹے دیے ہوئے کہ میں نے، ریاست نے مجھ پہ ٹیکس لینے، میں عدالتوں میں گیا، عدالتوں نے مجھے سٹے دے دیا. ٹھیک ہے، اب سٹے کا کیا ہوا کہ میں نے وہ جو 2 روپے دینے تھے وہ بھی نہیں دے رہا کیونکہ سٹے ہے. 724 ارب روپے عدالتوں میں سٹے کی وجہ سے رکے ہوئے ہیں. اچھا، 1700 ارب روپے جو عدالتوں کے نیچے ٹریبیونلز ہیں ان کے اندر سماعت ہے کیسز کی. اور بھائی پھر میں وہ بسد احترام باوضو ہو کے درخواست کرتا ہوں کہ سر چھوڑیں آپ ISI پہ الزام، چھوڑیں ایجنسیوں پہ الزام، یہی سیدھا کر دیں، یہی کر دیں. قوم کو اتنا پیسہ مل جائے گا کہ قوم کو IMF کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور مداخلت کیا ہوتی ہے؟ خالی یہ مداخلت نہیں ہے کہ ایجنسیاں آپ کے راستے میں رکاوٹ بنی ہیں، یہ مداخلت نہیں ہے کہ ریاست کے راستے میں عدالتیں رکاوٹ بن گئی ہیں. انہوں نے طاقتوروں کو اسٹیج میں، ملک پکڑا جائے ہاں ذرا، یا میں پکڑا جاؤں نا، اب مر جائیں گے، ہمیں کوئی تحفظ نہیں ملے گا. آپ نے 724 ارب روپے کے جو ٹیکس کے کیسز ہیں ان پہ سٹیز دیے ہوئے یا عدالتوں میں پھنسے ہوئے، کیوں نہیں فیصلے ہوتے؟ ریاست کو یہ پیسے چاہیے. 1700 ارب روپے ٹریبونلز میں پھنسے ہوئے، ریاست کو پیسے چاہیے، کرا دینا انصاف. یہ بھی مداخلت ہے ریاست میں. میں ایک نیا نقطہ لے کے آیا ہوں، یہ میں ایک نئی بات آپ سے کہہ رہا ہوں کہ وہ مداخلت تو ان کے کاموں میں وہ روکتے ہیں، تو اس میں کون روک رہا ہے؟
मलिक साहब मुझे बताएं ना कि एजेंसियां आपको रोकती हैं इंसाफ करने से, दबाव आ गया। ये कौन सा दबाव है जिसमें आप 2.5 ट्रिलियन डॉलर के करीब रकम है हमारी जो इस सारे गुंजलक में फंसी हुई है। वो कौन ताकतवर लोग हैं जिन्हें स्टे मिल जाते हैं और कैसे मिल जाते हैं? हुक्मरान तबका इसी को बोलते हैं ना, इसी को जंटरी अशराफिया का जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। और ये कहना बड़ा आसान होता है कि अदलिया इंसाफ करे, मेरा हाल पूरा निज़ाम जो है ना वो जब तक वो सिस्टम नहीं बनेगा, ये मतलब फिर वो मैं एक लफ्ज़ आई एम सॉरी जो लफ्ज़ मैं कहना नहीं चाह रहा कि जहां अरबों खरबों के मामलात हों, बिस्मा के कान में बता, ठीक है ना, अब नहीं ब्रेक में बताऊंगा। अच्छा। अरबों खरबों के जहां पे मामलात हों, ठीक है, और वहां पे उन लोगों को स्टे मिल जाए तो कहीं ना कहीं कोई चीज तो कंप्रोमाइज हो रही है, इंसाफ किसी वजह से तो कंप्रोमाइज हो रहा है, ये तो एजेंसियां नहीं करवा रही। अच्छा तो ये भी तो बता दो ना कि कितने मुकदमात है, वो भी दुनिया में हाईएस्ट रेशियो है हमारी है। इसको मतलब अपनी तो अंग्रेजी तुम्हें पता है वो ऐसी नहीं है, वो कहते हैं ना जस्टिस डिले जस्टिस डिनाइड, कि अगर आप इंसाफ में देरी भी करते हैं तो ये भी इंसाफ से है, यानी कि बेशुमार ये तंजनीब है। ये तंजनी अगर खुदा ना खासा कि दो भाइयों का भी आपस में इख्तलाफ हो जाता है बाप की जायदाद पे, तो समझे कि 40 साल 50 साल 30 साल कहीं नहीं गए। मतलब ये यार को बात करने वाली एक ह्यूमन लाइफ होती है। जस्टिस बाबर सत्तार साहब का देख लें, ठीक है, अगर कोई जज स्टैंड लेता है किसी बात पे, आप पीटीआई को तो बड़ी ट्रोल करते हैं कि जी इदारों के खिलाफ ये करते हैं, जस्टिस बाबर सत्तार साहब के खिलाफ सोशल मीडिया पे किसने किया सारा, ठीक है ना, उनको क्यों नहीं पकड़ा जाता? अगर एक जज स्टैंड लेता है किसी बात पे तो आप उसके खिलाफ जो कुछ कर रहे होते हैं उसमें जो लोग इन्वॉल्व हैं, 6 इदारों ने आके कह दिया जी कि हम बाबर सत्तार साहब की अदालत जो है ना उसमें नहीं चाहते। क्यों नहीं चाहते भाई? तुम रियासत का हिस्सा हो, तुम कौन होते हो किसी जज पे ये कहने वाले? तो मेरा ख्याल है कि खाली ये इतना नहीं है कि हम एजेंसियों को ही ब्लेम दें, हमें मंजी थले डांग भी फेरनी चाहिए, हाँ, बुक्कल में छुपे हुए चोरों को भी देखना चाहिए, ठीक है, उनसे भी निपटा जाए, वो मेजर का वो होंगे, ठीक है, लेकिन अंदर के निज़ाम को भी हमें ठीक करने की जरूरत है। बिल्कुल। ताहिर मलिक साहब, जैसे कि अगर हम देखें इंटरनेशनली वहाँ की अदालतों को, हम वहाँ के निज़ाम इंसाफ को देखें तो वहाँ पर एक फेयर ट्रायल होता है, दूसरा वहाँ पर टाइम पे इंसाफ दिया था, तीसरा वहाँ पर ऐसे कोई मुदाखलत सामने नहीं आती है। तो हम अपने सिस्टम को बेहतर बनाने के लिए आखिरकार इकदाम क्यों नहीं करते? इतना आसान नहीं है ये, इस तरह नहीं होता कि 4 आपको अच्छे, बड़े खान साहब का भी यही ख्याल था, मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है, मेरी इमरान खान से बहस भी हुआ करती थी 98 में कि जी बस इंसाफ का निज़ाम ठीक हो जाए तो सब ठीक हो जाएगा। और भाई ताकत जो है पूरी एक डिवाइडेड होती है, इस तरह नहीं होता कि आप 5 जजेस को ढूंढ लें और कहें जो वो आज फैसले कर दें, ना ना ना, ये जब तक आपके तफ्तीशी इदारे हैं वो आपके साथ काम सही नहीं करेंगे, जब आपकी इन्वेस्टिगेशन सही नहीं होगी, जब तक आपका मीडिया हेल्दी नहीं होगा, जब तक आपकी पार्लियामेंट जिंदा नहीं होगी, तो एक जो सेहतमंद जिस्म होता है ना वो ही चलता है। जो मैं समझता हूँ पाकिस्तान का असल मसला सुप्रीम कोर्ट से बड़ा पार्लियामान है। मुझे जो प्रॉब्लम नज़र आ रही है, हमारी पार्लियामेंट तो डोमिनेट ही नहीं करती। देखें एक चीज़ बड़ी क्लियर है कि जो डेमोक्रेसी का सिस्टम है यहाँ पे सिस्टम से बाहर आ जाए या मान्य बेकार है, ये सिस्टम का मतलब है वो जो मैं हमेशा समझता हूँ कि ताकत का सरचश्मा अवाम है। थैंक्स टू जुल्फ़िकार अली भुट्टो कि आपकी जो पार्लियामान है ना वो हुकूमत वहाँ से निकलती है, वहाँ से आपकी सुप्रीम कोर्ट को डायरेक्शन मिलेगी, वहाँ से पूरा समाज बनेगा। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो इस वक्त ट्रेजेडी है गुज़श्ता 20-25 साल से, इतनी पैसिव पार्लियामान, इतनी पैसिव, मतलब वो लगता है सो रहे हैं वहाँ पर, कोई किसी चीज़ की डिबेट नहीं। पूरे मुल्क में 6 जजेस आपके कह रहे हैं कि जनाब इस तरह ये हुआ, कि कोई कह रहा है, कोई जज कह रहा है मेरे भाई को पकड़ लिया, कोई कहता है हमारी वीडियो बन गई, कोई कहता है हमारी अपना फिल्में बन रही हैं। तो भाई वेयर इज़ द पार्लियामान? सुप्रीम कोर्ट इस तरह नहीं कर सकती जब तक आप अब इस आज की इसी जिसकी आप बात कर रहे हैं उसमें मैं खुद हैरान हो रहा था। काजी साहब ने मेरे 7 की अगली समात इसको डाली है 7 मई, तो उन्होंने ना अलग अलग का एक्सप्लेन करे, एजेंसीज भी जवाब दें और हुकूमत भी जवाब दे। मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ पाकिस्तान के आइन का, नाम है को पाकिस्तान का कोई बहुत बड़ा दानिशवर हूँ, मगर मेरी ज़हन में ये आता है कि यार वाई नॉट हुकूमत ओनली, क्योंकि आप तो मेरे भाई आइन और कानून के पासबान है, आप तो मेरे मतलब बुजुर्ग हैं, आप मेरे बड़े हैं, आपने मुझे बताया, आप सीधा सीधा हुकूमत को बुलाया ही सीधा सीधा, आप बताएं आपका क्या काम है कि आप एजेंसी से एक्सप्लेनेशन। डू यू बिलीव दिस? देयर इज अ स्टेट विद इन द स्टेट मीन
پارلیمان سے ایک حکومت نکلتی ہے اور حکومت کا کام ہے وہ اس کے متحد ہے سارے یہ ادارے، تو آپ ان کو بلائیں، آپ پوچھیں بھائی بات سنیں، یہ دیکھیں یہ میرے ججز ہیں، چلو اچھی بری بات کی بات ہے، یہ سارے کہہ رہے ہیں مداخلت، ذرا آپ اپنی بجی کے نیچے بھی تو ڈانگ پھیریں۔ ملک صاحب بات کیا ہے، آپ تو ریٹائرڈ آفیسرز کو نہیں بلا سکتے تو حاضر سروس کو کیسے بلائیں گے؟ نہیں پیش ہوئے نا جنرل فیض صاحب، نہیں آئے نا قاضی صاحب، حالانکہ ان کے لیے بڑے وہ تھے، آج بھی انہوں نے کہا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ دھرنے کے پیچھے کمیشن میں بھی وہ یاد ہے جو کمیشن بیٹھا تھا میرے ڈیئر بھائی، اس نے بھی ان کو کہا کہ وہ مسٹر کلین ہے، ایسی بات۔ تو یہ میں یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں نا کہ یہ جو ہمارا نظام ہے نا، اس کا ایک آپ کو دلچسپ وہ سناتا ہوں، یہ آج کے جدید دور میں جب چیزیں سکین ہو کے واٹس ایپ پہ بھی آ جاتی ہیں، سب کچھ آ جاتی ہیں، ایک بہت بڑے آدمی پہ 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کی فرد جرم لگنی تھی۔ جج صاحب کے پاس بہت بڑا آدمی تھا، بہت بڑا، 100 فٹ سے بھی زیادہ، میں کہتا ہوں وہ انیوا تھا، بلڈنگ سے بھی، ہاں انیوا بڑا آدمی تھا، جتنا بڑا تھا کہ پھر وہ وزیر اعظم بھی ہوا ہمارا، اور اعظم تو ہو گیا نا، ہیں بھی ماشاءاللہ۔ تو جب ان کی فرد جرم جج صاحب کے پاس آئی ملک صاحب، تو انہوں نے کہا اوہو یہ تو پڑھی نہیں جا رہی ہے، فوٹو کاپی کس غلط ہو گئی ہے، اچھا مجھ سے نہیں پڑھی جا رہی ہے، کیا ہے؟ تو یہ نہیں انہوں نے کہا کہ جائیں بھائی نئی فوٹو کاپی نکال کے لائیں، یا کہتے ہیں چلو پھر ایسا کرتے ہیں کہ اگلے مہینے کی وہ ڈال دیتے ہیں سماعت کی ڈیٹ، فرد جرم بجلی نہ ہو کوئی لوڈ شیڈنگ، افسر نے فرد جرم نے کہا وہ نہیں، یہ فوٹو کاپی نہیں پڑھی جا رہی، بھائی صاف نہیں ہے، اگلے مہینے کی ڈیٹ پڑ گئی، اگلی تاریخ پہ انہوں نے کہا ہاں جی کیا بنا، ان کا سر وہ وزیر اعظم ہو گئے، انہوں نے کہا لو پھر ساڈا بھی سلام ہے، انہوں نے یہ نظام ہے ہمارا، میں کسی کے خلاف بات نہیں کر رہا، نہ شہباز شریف صاحب کے خلاف نہ کسی کے، میرا رونا یہ ہے کہ بھائی آپ اپنی ہماری عدالتیں جب طاقتور کو کہیں گی کہ گھر آ کے آپ لگا دیں بایو میٹرک، ٹھیک ہے، اور کمزور مرغی چور کو 10 سال اندر پھینک دیں گی، اور آپ 10 سال بعد کہیں گے وہ مرغی چور کو نکالو، تو کہیں گے وہ تو مر گیا اندر۔ جس قوم کے جس نظام کے اندر میرا چھوٹا سا بیٹا 15 سال کا موٹر سائیکل چلاتے ہوئے پکڑا جائے، اس کو پرچہ ہو جائے گا، وہ جیل چلا جائے گا، اور اسی نظام میں طاقتور کا بیٹا جو ہے وہ سرے عام گولیاں مار دے تو وہ ضمانت پہ باہر آ جائے گا اور وکٹی کا نشان بھی بنائے گا۔ آپ ایسے نظام کے اندر یہ کیوں توقع کرتے ہیں کہ میرے جیسے لوگ جو ہیں وہ آپ کی تعریفیں کریں گے یا بلے بلے کریں گے؟ ہم تو وہ کہیں گے جو ہمیں دکھ رہا ہے، یہ تو گورنمنٹ کالج سے پڑھا ہوا ہے، پنجاب یونیورسٹی سے پڑھا ہوا ہے، اس کی انگلش بھی ٹھیک ہے، ہم تو ٹاٹ اسکول کے لوگ ہیں بھائی، ہم نے تو ٹاٹ کے اسکولوں پہ بیٹھ کے تعلیم حاصل کی ہے، تو ہم نے تو اپنی آنکھوں سے غربت کو اور غریبوں کو ذلیل ہوتے ہوئے دیکھا ہے، ہم نے تو اپنی آنکھوں کے ساتھ لوگوں کو روز مرتے دیکھا ہے۔ یہ تو اونچے قد کا ہے، بڑی گاڑی میں آتا ہے، ڈیفینس سے آتا ہے، بھائی میں تو راوی روڈ سے گندے نالے کے اوپر سے آتا ہوں، میں تو تعفن والے لوگوں میں سے آتا ہوں، تو میں تو اپنے آنکھوں کے سامنے اس سسٹم کو روز مرتے ہوئے دیکھتا ہوں، روز خودکشی کرتے دیکھتا ہوں۔ اسار صاحب بالکل عدلیہ کو غیر جانبدار ہونا چاہیے، انصاف کی فراہمی سب کو مل چاہیے، عوام کو جو ہے بلا شبہ انصاف ملنا چاہیے۔ ناظرین تجاویز بھی پیش کی گئی ہیں، اس حوالے سے کیا پیش کی گئی ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں، ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ تو آج ججز والے معاملے پر جو ہیں وہ چاروں ہائی کورٹس کی جانب سے کچھ تجاویز جو ہیں وہ پیش کی گئی ہیں، جیسے کہ ایک تجاویز یہ بھی تھی کہ ایجنسیز کے جو ممبران ہیں ان کی ملاقاتیں اور جو ہیں وہ بند کی جائیں، ساتھ ساتھ کسی جج کے ساتھ جو مداخلت ہوتی ہے تو وہ فوراً سے بتائے، ایک سیل پراپر بنایا جائے جس میں جو ہے اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ آ کے جج صاحبان جو ہیں یا کوئی بھی اس سے ریلیٹڈ عدلیہ سے ریلیٹڈ بندہ جو ہے وہاں پہ اپنے جو ہے شکایت درج کرا سکے، ساتھ ہی ساتھ فوری جو ہیں وہ فیصلے اس طرح کے جو ہوں وہ سامنے آئے۔ ساتھ ہی ساتھ پشاور ہائی کورٹ کے جو جج صاحبان ہیں ان کی طرف سے تجاویز سامنے آئی کہ عدالتی احاطے میں ایجنسی کے جو نمائندگان ہیں ان کا داخلہ جو ہے وہ بند ہونا چاہیے، اور ججز اہل خانہ کی فون ٹیپنگ، ویڈیو ریکارڈنگ اس پر جو ہے وہ کارروائی ضرور ہونی چاہیے، اور کوئی مداخلت کرے تو اس پر جو ہے توہین عدالت کی کارروائی کی جائے۔ یہ تو تھی کچھ تجاویز جو پیش کی گئیں چاروں ہائی کورٹس کی جانب سے۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ فردر اس کیس میں جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، کیا جو ہے ریمارک سامنے آتے ہیں فیوچر میں جو اس کی سماعتیں ہوں گی اس پر۔ ایک اور اہم ایشو آج کا، رانا ثناءاللہ پھر سے کہہ رہے ہیں کہ جو ہے ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم آن دا ٹیبل آنے کے لیے تیار ہیں، آپ بات تو کریں، پی ٹی آئی والوں کو جو ہے ایک بار پھر سے جو ہے آفر کرا رہے ہیں رانا ثناءاللہ، کیوں کرا
آ رہے ہیں طاہر ملک صاحب سے پوچھتے ہیں. طاہر ملک صاحب, کیا لگ رہا ہے آپ کو, کیا چل رہا ہے؟ ایک طرف ڈیل کی باتیں ہوتی ہیں, ایک طرف کہا جاتا ہے کہ ہم مفاہمت کرنے کے لیے تیار ہیں, دوسری طرف جو کہتے ہیں کہ ہم نہیں کرنا چاہتے, کیا چل رہا ہے؟ دیکھیں, نون کا جو اصل مسئلہ ہے نا وہ مقبولیت ہے. آج سے جو اگر آپ جائیں 3 سال پہلے چلے جائیں, 4 سال پہلے چلے جائیں, مجھے گجرانوالے جانا پڑے گا جہاں نواز شریف نے خطاب کیا تھا, وہاں مریم نے بھی کیا تھا, تو اس زمانے میں ایک دم ان کی نا ایک پاپولیرٹی اوپر گئی تھی. وہ پاپولیرٹی پاکستان میں بڑا سمپل سا فارمولہ ہے, جب آپ اپوزیشن میں ہو تو آپ فوراً ایک سٹینڈ لیتے ہیں کہ جناب یہ سارا کنٹرول اسٹیبلشمنٹ کیا ہے, اور اگر ہم آ جائیں گے تو ہم وہ جو پرانا ایک ہی کام ہے جی, ہم بلکہ یہ بھٹو نے کام شروع کیا تھا کہ 1970 کی پرائزز آئیں گی, تو مجھے لگا شاید وہ 2070 کہہ رہا تھا, 1970 کہہ گئے, تو وہ ابھی تک قصہ چل رہا ہے کہ آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں کہ جی ڈالر کو واپس لے آئیں گے, مہنگائی کم کر دیں گے. جو اصل بات کی طرف میں آ رہا ہوں کہ یہ رانا کوئی یہ عام لوگ نہیں ہیں, ان کو 35 40 سال ہو گئے ہیں سیاست میں, یہ سیاسی مائنڈ کو سمجھتے ہیں, لہٰذا یہ ایک ایسا فیس بنانا چاہ رہے ہیں جو سیولائزڈ ہے, جو ڈیموکریٹک ہے, جو بڑے بھائی والا ہے, جو محبت والا ہے, جو شفقت والا ہے, کہ یار آؤ بیٹھو, اچھا تاثر دینا ہے نا, اچھا تاثر دینا ہے, اس میں کر رہے ہیں. مگر مجھے یہ لگ رہا ہے کہیں پہ مجھے تھوڑا سا شک پڑ رہا ہے. مجھے شک یہ پڑا ہے کہ ٹھیک ہے آپ اپنا بڑا ڈیموکریٹک سٹینڈ لے رہے ہیں, مگر اس سٹینڈ کے پیچھے ایک سیکرٹ ہے. سیکرٹ یہ ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی والے بھی وہ جو خاص طور پہ خان تو خان ہے, خان تو ایک انچ ادھر ادھر نہیں آ رہا, اور خان کی ایک پوزیشن ہے. ہاں کی پوزیشن یہ ہے کہ جس کے پاس اصل پاور ہے میں اس سے بات کروں گا. وہ بھی یہ نہیں کہتا کہ میں بات کروں گا, کوئی نیگوسیشن کروں گا, بلکہ میں اس کی لیٹسٹ آپ کو انسائٹ دے رہا ہوں. وہ ایگزیکٹ فکر ہے کہ ایک ہی چیز کے لیے بات ہو سکتی ہے. یہ پی ٹی آئی کا ایک آفیشیلی موقف ہے کہ اس ملک کو ریاست نے, اب بریکی سمجھیں وہ جو کام کریں, ریاست کو آئین اور قانون کے مطابق چلائیں, ہم آپ سے بات کر سکتے ہیں. تو پوائنٹ سمجھ رہے ہیں, نون کو یہ بات کا پتہ ہے کہ جناب انہوں نے ہم سے بات نہیں کرنی, تو لہٰذا گڈ بوائے تو بنے نا, اچھی باتیں کریں. میں یہ کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ ساری اچھی باتیں ہیں. ڈیموکریسی میں نیگوسیشن ہونی چاہیے, ڈیموکریسی میں بیٹھنا چاہیے, اور میرا خیال ہے اسی لیے نون والوں نے بڑا اچھا صاف ستھرا ایک سٹینڈ لے کے نا, رانا صاحب ہر دوسرے تیسرے دن یہ اچھا امیج ڈیولپ کر رہے ہیں, امیج کے لیے کام کر رہے ہیں. اسار صاحب, یہ جو رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا ہے کہ جی ہم سے مفاہمت کر لیں, ہم تیار ہیں, گڈ بوائے بننے کی کوشش کر رہے ہیں. نہیں, گڈ بوائے بن جائیں, اچھی بات ہے, بننا چاہیے, لیکن یہ کہ آپ خالی لفظوں سے, اقبال بڑا اپدیشک ہے, من باتوں میں منہ لیتا ہے, ٹھیک ہے نا, تو من باتوں میں نہیں منہ لے سکتے آپ نا. ایک طرف آپ کہتے ہیں جی مذاکرات کریں, ایک طرف آپ کہتے ہیں جی پی ٹی آئی سے بات چیت کریں, دوسری طرف آپ اگر وہ کوئی جمہوری ریلی بھی نکالیں تو ان پہ پرچے کر کے گرفتار کر لیتے ہیں. ان کی خواتین کو اب تک آپ نے قید کیا ہوا ہے, ان کے اوپر پرچے پہ پرچہ ٹھوک رہے ہیں, ان کے جو لیڈر ہے اس کو آپ نے جیل میں 200 مقدمات میں رکھا ہوا ہے. تو ایسے حالات میں کیسے مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ پہلے آپ ثابت کریں اپنی نیت کو, ٹھیک ہے نا, کہ آپ واقعی اپنے بات میں سنجیدہ ہیں, اور اگر آپ سنجیدہ ہیں تو عمل کر کے دکھا دیں. میں نے ابھی آپ کو وہ صنم جاوید کی بتایا کہ 38 دن ہو گئے مسلسل جسمانی ریمانڈ کے, جو 76 سال میں ایک ریکارڈ بن گیا, ٹھیک ہے نا. آپ پہلے پروو کریں کہ آپ سے اگر بات کریں آپ اس جوگے ہو بھی کہ نہیں, آپ میرٹ پہ بات کرنے کی پوزیشن میں بھی ہو کے نہیں ہے. ابھی تو آپ کے اپنے جھگڑے نہیں ختم ہو رہے. اب نئی موو جو ہے رانا ثناءاللہ صاحب کو وزیر داخلہ بنانے کی ہو رہی ہے. وزیر داخلہ نہیں بنیں گے تو انہیں مشیر داخلہ بنا دیا جائے گا, ٹھیک ہے. وہ محسن نقوی کی ریپلیسمنٹ کے لیے بیچ میں نواز شریف انہیں اتار رہے ہیں. اب نواز شریف یہ چاہ رہے ہیں کہ اس سسٹم میں اتنا گند مچ جائے. دیکھیں نا, ایک بھائی ان کا وزیر اعظم, بیٹی ان کی وزیر اعلیٰ, یعنی 80% پاکستان ان کے پاس ہے, پھر بھی وہ مطمئن نہیں ہے, پھر بھی وہ اپنے بندے کہہ رہے ہیں اس کو بھی رکھو, اس کو بھی رکھو. اس کا مطلب ہے نہ وہ اپنے بھائی سے مطمئن ہے, نہ اپنی بیٹی کی کارکردگی سے مطمئن ہے, اور انہیں آنے والے وقت میں بھی کچھ خوف لاحق ہے کہ اب وہ رانا ثناءاللہ کو مشیر بنا کے وزارت داخلہ اور اس طرح کر کے شہباز شریف کے ساتھ کھڑا, کیونکہ اپنے بھائی پہ وہ ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. پہلے انہوں نے اسحاق ڈار کو لے کے آئے, اسٹیبلشمنٹ کو ایک میسیج دیا کہ نہیں میں ابھی زندہ ہوں, ابھی مولا جو ہے اس کا گنڈاسا اس کے ہاتھ میں ہے. پھر وہ اب رانا ثناءاللہ کو لا رہے ہیں, تو آپ تو خود کلیئر نہیں, آپ تو خود اس حکومت پہ یقین نہیں کر رہے, تو کس سے مذاکرات کریں؟ رانا ثناءاللہ صاحب کی کیا پوزیشن ہے جو مذاکرات کریں گے پی ٹی آئی والے ان سے؟ اور دوسری بات یہ کہ جو وہ عمران خان کہہ رہا ہے, اس نے کل کیٹیگوریکلی کہہ دیا کہ نو ڈیل, سختی سے اس نے کہا کہ یہ لفظ بھی نہیں استعمال کرنا کہ ہماری کسی سے ڈیل ہو رہی ہے, نہ ہم نے ڈیل ہونے دے کرنی ہے.
राइट, ठीक है। हाँ, आइन और कानून के बात, आइन की अमलदारी पे बात करें, अब ये बड़ा बारीक नुक्ता है। गालिब का शायद शेर था कि मगस को बाग में जाने ना दीजो कि नाहक खून परवाने का होगा। एक लंबा सिस्टम है ये कि वो जाएगी मक्खी, वो कहता है उसे बाग में ना जाने दीजो, और परवाना मर जाएगा। अब वो क्या है कि वो जाएगी, रस चूसेगी, मोम बनेगा, मोमबत्ती जलेगी, परवाना आएगा, वो मर जाएगा। इट्स अ प्रोसेस। जब कोई बंदा ये कहता है कि जी मुल्क में आइन की पासदारी होनी चाहिए, तो इसका मतलब है कि तमाम इदारे अपनी अपनी हद में चले जाएं, ठीक है। और आइन ये कहता है कि अवाम जो है वो सरचश्मा है ताकत का, और ताकत का सरचश्मा कैसे होता है? उनका वोट ताकत का सरचश्मा, और उनका वोट का मैंडेट आप दे दें आइन के मुताबिक, मामला हल हो जाएंगे। ये बहुत बारीक गेम खेल रहा है इमरान खान, और उन्होंने कैटेगोरिकली कह दिया कि भाई किसी इदारे से कोई डील नहीं होनी, हमने तो मेरिट के ऊपर बात करनी है, मेरिट पे बात कर ले तो ये अच्छी बात है, होनी चाहिए। बेईमानी के कामों में बेईमानी चलती है, ईमानदारी के कामों में ईमानदारी होनी चाहिए। और ईमानदारी ये कि अगर आप वाकई मुखलिस हैं तो फिर बात करें आइन की अमलदारी की, बात करें इदारों के अपने अपने उसमें रहने की, बात करें जमहूरियत को प्रवेल करने की, बात करें वोट को इज्जत देने की। आप इन पे बात करें, बिल्कुल करनी चाहिए, कोई बुरी बात नहीं है। बिल्कुल। मलिक साहब, क्या लग रहा है आपको, अगर ये राना सनाउल्लाह जो है बातें कर रहे हैं मफाहमत की और डील करने की या एक पेज पर आने की, तो किस बेसिस पे कर रहे हैं? इनके पास आखिर ऐसी क्या पेशकश है या ऐसी क्या बात है जो ये बैठ के मुज़ाकरात करना चाहते हैं? ये बड़ी पोजीशन है, पंजाब मुस्लिम लीग नून का सदर है, एक पॉलिटिकल बहुत बड़ी पोजीशन है, वो कह सकता है, पार्टी का रुकन है। मगर जो ऑफ दी रिकॉर्ड चीज़ें, जो असल क्वेश्चन है, जब हम इन लोगों से बातें करते हैं, मिलते हैं, तो वो बड़ी इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन है। वो ये है कि वो कहते हैं कि हमें तो कोई इतराज़ नहीं, मतलब इंडायरेक्टली जो मैं देखता हूँ, जो दोनों तरफ से देखता हूँ, दोनों किसी जगह और इशारा कर रहे हैं कि जो मतलब नून वाले तो मैंने दबे दबे लफ्ज़ों में ये कहने की कोशिश कर दी, हमने कहा ये रिमांड इतने किए, हमने कहाँ पकड़ा है, नो भाई हमने किया है। और बल्कि वो PTI वाले भी सारा इल्ज़ाम तो दरे का दरा लगाते हैं। बल्कि कल कैसर साहब जो हमारे साबिक स्पीकर हैं, उन्होंने कौमी असम्बली में कहा, उन्होंने कहा जनाब ये तो सारा किया मोहसिन नकवी का और IG पंजाब का है, 9 मई वाला जो सारा कुछ है। तो कहीं ना कहीं दोनों जो है ना शायद किसी तीसरी तरफ इशारा करते हैं। तो इसीलिए मैं जो बार बार आपको कह रहा था, बारीक काम यही है कि वो इसीलिए कहते हैं सुलह कर लें। उसको पता है कि वहाँ से कोई जवाब नहीं है ना, वहाँ तो एक पोजीशन ली हुई उन्होंने, वो आकड़ में रहना है, तो आकड़ में रहने के वो फ़ायदा उठा रहे हैं। यही पॉइंट है सर। सर साहब, आपको क्या लगता है कि अब कोई तीसरी कुव्वत आएगी बीच में इनकी मुज़ाकरात कराने के लिए? अच्छा देखें, पिछले 2-3 दिन से अमेरिका का एक 3 रुकनी वफ्द पाकिस्तान में था, और उनके अंडर सेक्रेटरी है जान बास, उसकी सरबराही में आया था। ये महल दोहा कतर से डायरेक्ट पाकिस्तान आया, और पाकिस्तान में खामोशी से उसने काम किया, मीडिया को में हाइप नहीं आई, और बड़ी खामोशी से, और उनका ये खामोशी से आना इस बात की अलामत है कि पाकिस्तान में के साथ अमेरिका कुछ चीज़ें तय करने जा रहा है, ये कर रहा है या कोशिश कर रहा है। ईरानी सदर का आना वो बड़ा इम्पोर्टेंट था। उसके बाद अमेरिका को थोड़ा सी वो हुई, तशवीश हुई। फिर नवाज शरीफ साहब का चीन जाना, ठीक है, वो भी उनके लिए थोड़ा सा वो हुआ। अब वो लोग आए हैं, उन्होंने आके यहाँ पे ईरान के साथ मामलात, चीन की CPEC के साथ मामलात, सऊदी अरब की ऑफर्स की अहमियत, खलीज के ममालिक की पाकिस्तान में इंटरेस्ट, अमेरिका का इंटरेस्ट, इस सब पे बात की है। और उन्होंने दिलचस्प बात यह है कि जितनी मुझ तक पहुंची है कि पाकिस्तान की दाखिली सियासत पे भी गुफ्तगू की है। अब ये कैसे मुमकिन है कि दाखिली सियासत पे गुफ्तगू की हो तो खान साहब को ना डिस्कस किया हो, या उनके फ्यूचर को डिस्कस ना किया हो, या उनके जेल में बंद होने और उन पे मुकदमात पे डिस्कस ना किया हो। तो ये दौरा बड़ा इम्पॉर्टेंट है, और इस दौरे के बाद जो कुछ थोड़ी सी आपको चेंजेस भी नज़र आएंगी। सियासत में भी चेंजेस नज़र आएंगे। अभी मैं सब मोहतात रिमार्क्स दे रहा हूँ, और ये मेरे सहाफ़ती ऑब्जर्वेशन है। मलिक के माशाल्लाह या अल्लाह इसको नज़र बसे बचाए, इसके तो दोस्ती है बड़े लोगों से, इसके पास चीज़ें आ जाती। मुझे तो रेडी वाला, कोई फैक्ट्री वाला, कोई मजदूर, इस तरह के लोग मुझे शेयर करते हैं चीज़ें, तो चाय वाला, ठीक है ना। तो मैं तो इस लेवल का आदमी हूँ, इनकी बातें सुनता हूँ, इन्हीं की तरह की बातें करता हूँ। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तानी सियासत में ना वो थोड़ा सा ढीलापन आएगा। अच्छा। और इस खित्ते में थोड़ी सा इस्तेकाम
लाने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि ये खित्ता आने वाले दिनों में गर्म होने जा रहा है। अच्छा। और अगर ईरान और इसराइल के दरमियान मामलात कोई बेहतर ना हुए तो इसका सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाला मुल्क पाकिस्तान होगा। और ये अमेरिकन दौरा जिसको बड़े खामोशी से किया गया है जानबाज की, उसमें ये को ऐसे नहीं है, खालिया ज़िल्लत नहीं है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो उन्होंने यहाँ के की हैं, पाकिस्तान से की हैं। अल्लाह करे कि पाकिस्तान ने एक अच्छा तगड़ा मैसेज उन्हें दिया हो कि भाई इतना भी कोई लोगों नहीं है, ठीक है ना, तुम्हारे पास IMF है, तुम हमें ब्लैकमेल करते हो, तो हमारा सांस बंद किया है, कभी तुम FATF में डाल के ग्रे लिस्ट में डाल देते हो, हमें तरह तरह से ब्लैकमेल करते हो तुम, ठीक है। लेकिन हम इस खित्ते की सबसे बड़ी हकीकत है, इसको कोई इग्नोर नहीं कर सकता। ये दौरा उसी सिलसिले की कड़ी था और अल्लाह करे कि अच्छे रिजल्ट आए। मलिक साहब, राना साहब जिस तरफ इशारा कर रहे हैं, क्या लग रहा है चेंजेस आने वाली हैं? कुछ चेंजेस आने वाली क्या लग रही हैं, ये तो 75 साल से ऐसी ही हो रहा है। जो हुकूमत होती है वो हमेशा वो अच्छी बातें बताती है, मगर जो प्लान है वो तो नज़र आ रहा है। मैंने तो आपको पहले भी कहा था, दबे दबे लफ्ज़ों में ये भी आवाज़ आना शुरू होगी कि ये दे आर वेटिंग ऑन इंडियन इलेक्शन, क्योंकि वहाँ भी जून जुलाई तक क्लियर चीज़ें हो जाएंगी। तो इंडिया में भी आपने ट्रेड पे जाना है, क्योंकि एक बात अच्छी हो गई है, जो वो अच्छी ये होगी, जो मैं कल भी कह रहा था कि पाकिस्तानी रियासत का जो हमारी 70-75 साल की ज़िंदगी है ना, वो हमारी शादी ब्याह नफरत जो भी थी वो अमेरिका के साथ बंधी हुई थी। तो हम कभी कोल्ड वार में, कभी जहाद अफगानिस्तान में, कहीं वार अगेंस्ट टेरर में उलझे रहे, तो उससे हम ना रीजन में उस तरह नहीं इन हुए। अब अच्छी बात ये हुई है कि दुनिया बदली है। अब पाकिस्तान को, और मैं ये पॉजिटिव बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान के पॉलिटिशियन को ये बात समझ आई है कि इस तरह नहीं, अब ये दुनिया वो पुराना वो ज़माने वाली 70s 80s नहीं है कि आप एक किसी से शादी कर लें, अब 5-6 गर्लफ्रेंड बनानी बनती हैं। तो इसमें पाकिस्तान जा रहा है इस तरफ। पाकिस्तान देखेंगे, मेरी प्रेडिक्शन है, मैं आपको खबर की हद तक दे रहा हूँ कि पाकिस्तान इंडिया से भी ट्रेड की ट्राई करेगा, पाकिस्तान ईरान से भी सेटल कर रहा है, और पाकिस्तान ऑफ द रिकॉर्ड अमेरिका से निगोशिएट कर रहा है कि यार हमें ये सस्ती टेक्नोलॉजी लेनी पड़ेगी, हम इंसान हैं, हमने ज़िंदा रहना है, हम किस तरह तुम्हारे दबाव से हम जिंदा नहीं रह सकते, दुनिया की 5वीं बड़ी पॉपुलेशन है। तो पाकिस्तान आहिस्ता आहिस्ता इसने जाना वही है। और मेरा अपना ख्याल है हमारा जो मसला ज़्यादा इंटरनल है। अगर हम इंटरनल कहीं ना कहीं, हमारी पॉलिटिकल इमेच्योरिटी का अब तकाजा ये है कि हमारी पॉलिटिकल जितनी भी फोर्सेस हैं वो कहीं किसी एक पॉइंट पे तो इकट्ठे हो जाए। कम से कम ये अगर लड़ना भी है ना, तो मेरा ख्याल एक काम इनको करना पड़ेगा कि आप पाकिस्तान की इकोनॉमी के वाइज कुछ चीज़ें परमानेंट बनाएं, कि आप एक दूसरे की पॉलिसीज़ को ना निगेट नहीं करेंगे। हमें तक आज तक समझ ही नहीं आती, 3 साल में कोई होता है, दूसरा आता है, आते जनाब वो यूटर्न ले लेता है। तो मेरा लिए पाकिस्तान का जो क्राइश, देखें कौमें हमेशा इस तरह ठीक हुई हैं, कोई कौमें कोई परफेक्ट, कोई खुदा की तरफ से अल्लाह मियाँ नहीं बनाता। फिर कौमों को जिस पे क्राइसिस आया ना, तो वो वहाँ से निकले। पाकिस्तान के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि वो निकले यहाँ से। बिल्कुल, पाकिस्तान में मौशी हालात जो हैं, वाक़यात किस तरफ जा रहे हैं, आगे क्या होने वाला है, इस पर बात करेंगे। साथ ही साथ शमशाद अख्तर साहिबा कह रही हैं कि मौशी हालात तो मैंने बेहतर कर दिए हैं, क्या वाकई हो गए? इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। तो बात कर लेते हैं मुआशी सूरत हाल पर। मुआशी नमू में बेहतरी आई है, महंगाई कम होगी, वजारत ख़जाना जो है ये दावा कर रही है, कितना सच है इसमें बात करते हैं। ताहिर मलिक साहब, आपकी तरफ आती हूँ, क्या लग रहा है आपको? बड़े बड़े दावे किए जाए हैं, शमशाद अख्तर साहिबा जो है वो भी कह रही हैं किसी को यकीन नहीं था कि मैं जो है मईशत कंट्रोल कर लूँगी। कैसे, क्या हो गई मईशत कंट्रोल? पहले तो एक बड़ी मशहूर हमारी मुहावरा है कि वो पंजाबी में हम कहते हैं कि चंद चढ़े तो सब नज़र आ जाता है। जब आपकी परफॉर्मेंस अच्छी हो तो वैसे भी एक मैनरिज्म होता है, आप अपनी तारीफ़ नहीं करते, तारीफ़ वो जो दूसरा करे। अगर वाकई इकॉनमी अच्छी होगी तो मेरा हाल है, मैं तो फर्स्ट सिटीज़न होऊंगा जो सलूट करूँगा। तो मैं आपको मतलब आपके अपने जो वज़ीर आज़म, नहीं मुझे भी नहीं पता महंगाई कम होगी, मैं उधर ही आने लगा ना। मैं पढ़ा था, ये थोड़ा सा देख रहा था, हकान अब्बासी साहब, मतलब ये नून के अपने वज़ीर आज़म रहे, ये को मेरे कोई जानने वाले दूसरे में उनका मुझे बड़ी माकूल बात लगी। पाकिस्तानी सियासतदानों की एक बहुत अच्छी बात है, जब ये पावर में नहीं ना होते तो बड़े सेन होते हैं, बड़े समझदार होते हैं और बड़ा सच बोल देते हैं। यूं ही इनको जब कोई वज़ीर आज़म बनाओ या इनको हुकूमत दे दो तो फिर अजीब बयानात शुरू हो जाते हैं। बड़ी सिंपल बात उसने की जो एग्जैक्टली हम दोनों इस प्रोग्राम में करते हैं। उसने कहा यार मुझे एक बात बता दो, क्या कोई दुनिया का मुल्क इस तरह चल सकता है कि इतने में पैसे चाहिए, जाएँ हम कर्जा लेके आए तो आगे मुल्क चला लें? ये मैं नहीं कह रही, आपका वो वजीर आज़म कह रहा है जो आपने खुद लगाया था। आप जाके चेक कर लें, आज का तो मॉडर्न ज़माना, आप चेक नहीं कर सकते। आगे चलते हैं। इस वक्त आज जब हम प्रोग्राम कर रहे हैं,
دنیا کا سب سے تھکا ہوا جو ریجن ہے اس کا نام جنوبی افریقہ ایشیا جہاں پہ ہم رہتے ہیں. سب سے زیادہ غریب یہاں پہ ہے, سب سے زیادہ ان پڑھ لوگ اس خطے میں ہیں, سب سے زیادہ بجلی سے محروم لوگ اس خطے میں ہیں. ساری وہ لمبی بات ہے. اس خطے میں سب سے زیادہ مہنگائی پاکستان میں. اس خطے میں میں باقی دنیا سے کمپیٹ ہی نہیں کر رہا. میں آئی ایم ناٹ ٹاکنگ کہ یورپ آسٹریلیا چلے, نیوزی لینڈ چلے, ہم اس دنیا کو سمجھے کہ دنیا میں ہے ہی نہیں. میں اپنے جیسے غریبوں کی بات کر رہا ہوں. پاکستان ایون کین ناٹ کمپیٹ جنوبی ایشیا. پوچھیں کس طرح؟ پیداواری لاگت میں بھی ہم سب سے زیادہ ہے. اگر جنوبی ایشیا کے 7-8 اگر افغانستان میں ڈالیں, اگر وہ یہ کپ بناتے ہیں نا, تو پاکستان سب سے مہنگا بنائے گا. یہ ہے پیداواری لاگت, جس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن اتنی زیادہ ہے. اور جب آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن زیادہ ہوگی, اس کی وجہ پیٹرول مہنگا, گیس مہنگی, تیل مہنگا. وہی کیسٹ ایک ہی ہمارے پاس اس شو میں 5-10-20 سال ہو گئے, اس سے آگے ہم جا ہی نہیں پا رہے, وہی پھنسے ہوئے ہیں. تو پتہ کیا ہے پیداواری لاگت کا کیا افیکٹ ہے آپ کے لیے؟ جب آپ پیداوار بنائیں گے نہیں, چیزیں اچھی نہیں بنائیں گی, سستی نہیں بنائیں گے, تو کیا ہوگا؟ آپ کی ایکسپورٹ نہیں ہوگی. جب آپ کی ایکسپورٹس نہیں ہوگی تو آپ کے پاس ڈالر نہیں ہوں گے. تو ڈالر نہیں ہوں گے تو پیٹرول تو ہم نے ڈالر میں لینا ہے, اور پیٹرول سے ہم نے بجلی بنانی ہے, ہم نے پاکستان چلانا ہے. پھر ہمارے امیر لوگوں نے آئی فون بھی لینا ہے, ہمارے امیر لوگوں نے چاکلیٹیں بھی کھانی ہیں, باہر سے ہمارا فوڈ آتا ہے. اور سب سے بڑی بات شاید آپ کے لیے حیرت ہو, پچھلے 2-3 سال پہلے اور خان صاحب کے زمانے میں کوئی $73-74 بلین کی ہماری امپورٹس چلی گئی تھی. اس میں $16 ارب کا ہمارا کھانا پینا تھا, بیج تھے, ایگریکلچر بیس چیزیں تھیں, جس میں ڈیری پروڈکٹ تک ہے, چیز تک ہم نیوزی لینڈ سے لیتے ہیں. تو بھائی مجھے آپ بتا دو, نہ ہم پیداواری لاگت میں کہیں کھڑے نظر آ رہے ہیں, نہ ہم انکم میں نظر آ رہے ہیں, مہنگائی میں ہم نمبر 1 ہیں. آپ کا اپنا وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ یار یہ دنیا کی کون سی مینجمنٹ ہے کہ آپ کمائیں $50, $100 خرچیں اور $50 آپ جا کے قرضہ لیں ہیں. سعودی عرب میں آپ کیا کر رہے ہیں؟ قرضہ مانگ رہے ہیں. وہ چائنا آپ کے گیا, آپ چائنا کی وال دیکھنے گئے, وہاں پہ بھی پیسے کے لیے آپ گئے. تو یہ سمپل سی سمری ہے آپ کی. نثار صاحب, وسائل ہونے کے باوجود آخر معاشی استحکام کیوں نہیں آتا پاکستان؟ نہیں, یہ ملک تو ہمیں دل جلا ہے اور اس طرح کے کیڑے نکالتا ہے. بھائی آئی ہے, خوشحالی آئی ہے, اور اگر وہ کہہ رہی ہیں تو بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. میں دیکھیں بجلی کے بلوں میں بہت انقلابی تبدیلی آئی ہے, جو بات ماننے والی ہے. آپ کو پتہ ہے بل چھوٹے کر دیے انہوں نے, دیکھیں کتنی بڑی انقلابی تبدیلی ہے, سائز میں چھوٹے کر دیے. سوری میں بات کر رہا ہوں, کل کبوتروں کو بھی نوٹس ہوا ہے کہ یہ تم لائنوں پہ بیٹھتے اس کے بھی پیسے, ہاں جو اس کے اوپر, اور جہاں جہاں کیا نام ہے آسمانی بجلی گری ہے اس کے بھی بل بھیجے جا رہے ہیں. تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں یار, ماشاء اللہ تبدیلی آئی ہے. دیکھیں نا, اب آپ کو بہترین قسم کا جوڑا $800 میں مل جائے گا. بہترین ملک صاحب, آپ جو ہماری سی ایم پہنتی ہیں نا, اچھا وہ وردی والا, نہیں ویسے, اچھا وہ $800 میں ہو گیا, سستا ہو گیا. $800 میں یار, ہماری وزیر اطلاعات نے بتایا ہے ہمیں یہ کہ وہ $700-800 کا جوڑا ہے جو وہ پہنتی ہے. اب دیکھیں نا, خوشحالی آئی ہے. یار 100 مجھے بھی لے دو, میں کرتا ہوں بات ان سے, مجھے بہت ضرورت ہے, میں ان سے بات کرتا ہوں, 500 لے لو, میں کرتا ہوں ان سے بات. اچھا دیکھو خوشحالی آئی ہے, تو اب وزیر اعلیٰ ہاؤس جہاں پہ بزدار صاحب رہتے تھے, ان کی سمیل آتی تھی, اسے توڑ کے نیا بنایا جا رہا ہے. لیکن خوشحالی کی علامات ہوتی ہیں ماشاءاللہ. اب اللہ اور دے ہمیں, اب گاڑیوں کے ٹائر جو ہیں 3-3.5 کروڑ روپے کے گاڑیوں کے ٹائر بدلے جائیں گے. خوشحالی ہے تو بدل رہے ہیں نا. ہیلی کاپٹر ہم لے رہے ہیں, پتہ نہیں کتنے کروڑ کا ہیلی کاپٹر لے رہے ہیں. تو ماشاءاللہ اب ملک میں ایمبولینس دے رہے ہیں ہم, وہ ایمبولینس تو چلیں بات کی بات ہے. وہ سوال میرا یہ کہ جو آپ ایمبولینس لیں گے ملک صاحب, ایسے ایمبولینس آئے گی, ایئر ایمبولینس ایسے میو ہاسپٹل اترے گی, اور پھر وہ ڈاکٹر کہے گا کہ جی بیڈ خالی نہیں ہے, لہٰذا اسے ہوا میں جھولاتے رہے آپ نا. وہ بڑے ہمارے اندر ماشاءاللہ کوئی چھوٹی موٹی خوشحالی نہیں آئی. میں آپ کو کتنی بڑی باتیں بتا چکا ہوں کہ بھئی اب نیا وزیر اعلیٰ ہاؤس بنے گا, $800 کا جوڑا ہو گیا اتنا میں. اچھا پھر اور اب خوشحالی کب قوموں میں آتی ہے نا, تو پھر ان کے ایکسپریشنز بدلتے ہیں ملک صاحب. اب ہمارے اسکولوں میں میرا خیال ہے کہ وہ ڈانس کمپٹیشن کا بھی ایک نوٹیفیکیشن میں پڑھ رہا تھا, ٹھیک ہے نا. نہیں میں یہی کہہ رہا ہوں کہ خوشحالی آتی ہے تو پھر قومیں ناچتی گاتی ہیں, ترقی کرتی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شمشاد اختر صاحبہ نے جو کہا ہے, مجھے تو ابھی میں آ رہا تھا تو میں نے سڑکوں پہ فٹ پاتھوں پہ ایک مزدور کو دیکھا, 5 سال تو ہمیں لوڈیاں پائی جا رہے سر. اچھا میں نے کہا بھائی تمہیں کیا ہوا؟ کہتے جی خوشحالی آ گئی. وہ انہوں نے کہہ دیا کہ سب چیزیں سستی ہو گئی ہیں تو ہم خوش ہو رہے ہیں, اسی لیے بارش ہو رہی ہے. یہ باہر جو بارش ہو رہی ہے اس کا کریڈٹ بھی ان لوگوں کو جاتا ہے کہ سوٹ یاد رکھنا ہمارے لیے. اچھا ہاں جی,
تو طاہر ملک صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آخر حل کیا ہے؟ یہ تو ہو گئی نا ساری باتیں خوشحالی کی جو ملک میں انڈائریکٹلی آ رہی ہے، جو کہ نظر نہیں آ رہی، عوام تک پہنچ نہیں رہی، وہ اندر نیچے نا دیکھ نہیں پا رہے. میں ایک چھوٹی سی آپ کو ڈیٹا شیئر کرتا ہوں، ایرانہ بھی لگتا ہے میں بڑا عملہ کی، اس نے بڑے ڈیٹے بتائے اتنے ارب یار. اس ملک کے ساتھ جو ہمارے پولیٹیشین، ہمارے بیوروکریٹ اور ہمارے حکمرانوں نے کیا ہے، اس کی کوئی 1000 ایگزامپل ہے. اس میں ایک ایگزامپل جو میں بہت دفعہ دے چکا ہوں، آج میں مزید اس کو نیرو کرنے لگا ہوں. 3000 ارب روپیہ ہمارا یہ قرضہ ہے اس کا بجلی کا، یعنی کہ ہمارے ہر سال 3000 ارب روپیہ جو ہے نا وہ کم ہوتا ہے. اس میں آپ سن کے حیران رہ جاؤ گے، اس میں صرف بجلی 900 ارب روپے کی ہے. 2100 ارب کون کیا ہے کیپیسٹی چارجز. اندازہ کریں، یہ پوائنٹ چھوٹا سا دیکھو کتنا بڑا، یہ ایسی بڑی خبر ہے. اور یہ ہماری جرنلزم بھی دیکھو، میں نے اینڈ میں بتایا، حالانکہ یہ نہیں کہ میں بتا، میرے خیال میں یہ پاکستان کی سب سے بڑی لیڈ سٹوری ہے کہ ہم 2100 ارب روپیہ تم یہ میرا کیمرہ مین دیتے ہیں جو ہم بجلی بناتے ہی کوئی نہیں ہے. پوائنٹ سمجھ رہے ہو؟ کیپیسٹی چارجز کا مطلب کیا ہے کہ ہم 900 ارب روپے کی بجلی خریدتے ہیں ان آئی پی پیز والوں سے، اور 2100 ارب ہم ان کو دیتے ہیں کیپیسٹی چارجز، کیونکہ ہم نے معاہدہ کیا. یار جو دنیا کی غریب ترین قوم ہو، اور یہ 93-94 سے شروع ہوا ہے سفر، 35 سال سے اندازہ لگاؤ اس طرح ہم بلیڈ ہو رہے ہیں. اس کے بعد اب کیا بات؟ اور آپ اور سن لیں ایک سب اور، یہ جو ملک بتا رہا تھا نا کہ اتنے ارب امپورٹ کیے ہم نے، یہ وہ آپ کو دلچسپ بات بتاؤں، جب یہ پچھلی حکومت آئی تھی PDM-1 تو انہوں نے امپورٹ پہ پابندی لگائی تھی. لیکن ملک صاحب آپ کو پتہ ہے ایک چیز پہ امپورٹ پہ پابندی نہیں لگی تھی. کس پہ؟ جانوروں کی خوراک پہ، کیونکہ وہ امیروں نے پالے ہوئے نا، تو ان کی خوراک پہ پابندی نہیں لگی تھی. تو کیا انسان پاکستانی مر جائے تو خیر ہے، لیکن امیروں کے کتے تو زندہ رہنے چاہیے نا، تو وہ اس پہ نہیں پابندی. معاشی استحکام اسار صاحب جو ہے بڑا ضروری ہے ملک میں. ناظرین، معاشی استحکام کے لیے کوئی بات نہیں کرتا، کوئی اقدامات نہیں کرتا جو کہ عوام کی اولین ترجیح ہونی چاہیے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی، کل ملیں گے. اللہ حافظ.